अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान माही खान। प्रोग्राम आखिरी पहर लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन मोहतरम, आज हमारे साथ मौजूद है हमारे बड़े प्यारे मेहमान अहमद नसीर साहब आईएन से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम नसीर साहब। अहमद नसीर साहब बताइएगा कि इमाम हसन की शान बयान करें जी और शहादत के पहलुओं पर रोशनी डालें। माही, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने एक अरसे के बाद प्रोग्राम में फिर से मौजू किया। असल में देखें, इमाम हसन अलैहिस्सलाम अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम के फ़र्जंद हैं और जनाब सैयदा कायनात खातून जन्नत फातिमा ज़हरा अबीहा व अलैहा अफ़ज़लु सलातो व सलाम के नूर नज़र हैं। देखें, इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जो विलादत है यह 15 रमज़ान 15 रमज़ान में आपकी विलादत होती है। और शान देखें इमाम हसन की, इस चांद की शान देखें कि जैसे ही विलादत हुई उस वक्त इनकी अम्मी यानी फातिमा ज़हरा अबीहा व अलैहा अफ़ज़लु सलातो व सलाम ज़ोहर की नमाज अदा करके फारिग हो चुकी है और रोज़े की हालत में है। गौर कीजिए, फातिमा ज़हरा रोज़े की हालत में है और ज़ोहर की नमाज अदा कर चुकी है और ज़ोहर की नमाज अदा करके हसन जैसे चांद को जन्म देती है और असर की नमाज फिर बाजमात पढ़ती है। आप गौर करें इस बात पे। असर की नमाज पढ़ने के लिए फिर मुसल्ले पर खड़ी हो जाती है। यानी बताया गया, जो माँ यानी फातिमा अगर हसन को जन्म दे तो जब फातिमा जैसी माँ हो और हसन जैसा बेटा हो तो ना रोज़ा टूटता है ना नमाज छूटती है। ना रोज़ा टूटता है ना नमाज छूटती है। अब देखिए, इनकी शान तो ये है कि अब दरबार है, मौला अली अलैहिस्सलाम खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं और इनके बेटे यानी इमाम हसन अलैहिस्सलाम मौजूद हैं। और विलादत होते ही इन्होंने अपने नाना जान नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोत्तरे कल्ब सीना राहत मोत्तरे पसीना, इन्होंने इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने अपने नाना की जुबान इस तरह से चूसी है जिस तरह से बाप का माल हो। बाप का माल समझ के जुबान चूसी गई है। आप गौर करें। और उम्मत ने क्या क्या जुल्म ढाए, उम्मत ने क्या क्या सितम ढाए। अभी इंशाल्लाह मैं मजीद जब शहादत के पहलुओं पर आपने रोशनी डालने का फरमाया, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा उस हद तक पहुंच सकूं। अब देखें, बात यह है कि खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं इनके बाबा अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम, खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं। मजमे से एक शख्स उठा और उठकर हसन के बाबा, हुसैन के बाबा, हसनैन के बाबा मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम इमाम अली अलैहिस्सलाम को उठकर गाली देता है। गौर कीजिए, उठकर गाली देता है। अब 200 मकामात तारीख में ऐसे हैं कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम पर लोगों ने, मुसलमानों ने, उम्मत रसूल ने जुल्म व सितम किए मगर इमाम हसन ने माफ़ कर दिया। मगर तारीख उठाइए और पढ़िए कि जब भी इमाम हसन के बाबा अली को किसी ने बुरा भला कहा तो हसन ने बर्दाश्त न किया और फौरन जवाब दिया। मगर अब ये मकाम ऐसा था कि जब उस शख्स ने मौला अली अलैहिस्सलाम को खड़े होकर गाली दी तो इमाम हसन मजमे से उठ खड़े हुए और उस शख्स की तरफ मुड़े और मुस्कुराने लगे। मजमा हैरान हो गया कि अली को गाली दी और आप मुस्कुरा रहे हैं। शहजादा हसन मुस्कुरा रहे हैं, बाबा को गाली दी और हसन मुस्कुरा रहे हैं। तो लोगों ने पूछा, मौला आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? आपके बाबा को गाली दे रहे हैं, ये कुंटा आपके बाबा को गाली दे रहा है, आप क्यों मुस्कुराइए? बकरे, इसको जुल्म करें, इस पर तशद्दुद करें, इस पर बदला लें। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और फरमाने लगे कि मैं इस बेगैरत की बात का क्या जवाब दूं? इस बेगैरत की बात का जवाब क्या दूं कि जिसका बाप इससे 2 साल छोटा है। आप समझे बात को? आपने बात नहीं समझी। आपने फरमाया कि इसको गाली कैसे दूं, इससे बदला कैसे लूं? ये तो उस बाप का बेटा मशहूर हो गया है अरब में कि जो बाप इससे 2 साल छोटा है। नहीं समझे आप? आगे चलते हैं। बाप 2 साल छोटा, बेटा बड़ा 2 साल, सोचे क्या हुआ होगा। अब अगली बात देखें, फिरौन शाम तख्त पर बराजमान है। आपने कहा ना कि जरा आप शान बयान कीजिए, मैं तो शान बयान करते चला जाऊं। अल्हम्दुलिल्लाह, फिरौन शाम तख्त पर बराजमान है। फिरौन शाम ने पहले ही से कह दिया कि इमाम हसन अब अरब में तशरीफ लाएंगे, मस्जिद नबवी में तशरीफ लाएंगे और कोई शख्स उनके एहतराम में उठकर खड़ा ना हो। कोई भी शख्स उनके एहतराम में, क्योंकि वो बगावत थी ना, अली वालों से तो बगावत है इन लोगों को। वो तो नबी के दौर में थी, अब असल से चलती आ रही भैया तक रहेगी। तो फिरौन शाम कहने लगा कि कोई भी शख्स अली के बड़े बेटे हसन के एहतराम में खड़ा न हो, एहतराम न करे।
امام حسن علیہ السلام تشریف لائے، سب اٹھ کر کھڑے ہو گئے، سب اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ امام حسن گئے تو فرعون شام پوچھنے لگا، او بغیر تو جب تم سے کہا تھا کہ علی کے بیٹے حسن کے احترام میں کوئی کھڑا نہ ہو تو تم لوگ کھڑے کیوں ہوئے؟ تمام لوگ یک زبان ہو کر کہنے لگے، جناب آپ کیوں کھڑے ہوئے؟ جناب آپ کیوں کھڑے ہوئے؟ فرعون شام کہنے لگا، میری تو مجبوری تھی۔ ارے بھائی کیا مجبوری تھی تمہاری؟ فرعون شام کہنے لگا کہ میری مجبوری یہ تھی کہ جیسے ہی علی کا بیٹا حسن مسجد نبوی میں داخل ہوا، اس کے ساتھ اس کے پیچھے ایک بڑے منہ والا اژدہا تھا، اس نے مجھ کو گریبان سے پکڑ کر اٹھایا اور کہا کہ اٹھ، علی کے بیٹے کے احترام میں، محمد کے نواسے کے احترام میں اٹھ جا، ورنہ تیرے اصل باپ کا نام بتا دوں گا، ورنہ تیرے اصل باپ کا نام بتا دوں گا۔ بھائی اسلام میں ایسے ایسے لوگ ہیں جو اسلام کا چولا پہن کر، اسلام کا لبادہ اوڑھ کر اسلام کو لوٹتے رہے، ایسے ایسے لوگ ہیں۔ مگر کیا ستم ظریفی ہے تاریخ کی کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں جا رہا ہوں، فقط دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور دوسری اپنی اہل بیت۔ میری اہل بیت کو مضبوطی سے تھام لو، قرآن کو مضبوطی سے تھام لو۔ مگر یا رسول اللہ، ادب کرتا ہوں، میں عرض کرتا ہوں آپ سے انتہائی ادب سے کہ آپ کے نواسوں پر ظلم کیا گیا، آپ کی امت کی جانب سے۔ حسین کو نہ چھوڑا گیا، حسن کو نہ چھوڑا گیا۔ اب چونکہ ذکر حسن کا ہے، امام حسن علیہ السلام تاریخ امت یعنی تاریخ مسلمہ میں وہ واحد جنازہ ہے جو ایک بار گھر سے چلا گیا دوبارہ واپس آ گیا، ایسا جنازہ ہے۔ جب جنازہ گھر سے قبرستان کے لیے نکل جائے تو واپس نہیں آتا۔ مگر کیا ستم ظریفی ہے تاریخ کی کہ امام حسن علیہ السلام ایک مرتبہ پھر گھر واپس آئے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب امام حسن علیہ السلام کو زہر دیا گیا، یہ تیسری بار زہر دیا گیا تھا امام حسن کو، تیسری بار زہر، اور تیسری بار کا زہر اس قدر شدید تھا کہ امام حسن علیہ السلام بستر پر مچھلی کی طرح تڑپ رہے تھے، مچھلی کی طرح۔ ہم لوگ، میں بیان کر دوں گا، آپ سن لیں گے، بہت سارے ناظرین اس وقت میں بیان کر رہا ہوں یہ لوگ سن رہے ہیں، مگر غور کیجئے قلوب پر، اپنے اذہان پر اس درد کو، اس شدت کو محسوس کیجئے کہ جب امام حسن علیہ السلام کو تیسری بار زہر دیا گیا، اور یہ زہر ایسا زہر تھا ناظرین محترم کہ حسن جیسا شہزادہ بھی بستر پر مچھلی کی طرح تڑپ رہا ہے۔ ناظرین محترم، میں آپ کے تصویر سے آپ کے ناظرین کو بتا دوں کہ امام حسن جیسا شہزادہ بھی ایسا زہر ہے۔ کیسا زہر ہوگا؟ وہ تو ہمت والے تھے، وہ تو طاقتیں بانٹنے والے تھے، مگر ایسی طاقت کہ وہ بھی تڑپ رہے ہیں۔ پھر کہا حسین کو بلاؤ، میرے عباس کو بلاؤ، حنفیہ کو بلاؤ، مسلم کو بلاؤ، سب بھائیوں کو بلایا گیا۔ تو سب بھائی آئے، امام حسن وصیت فرمایا، سب کو وصیت فرمایا۔ تو ایک دم سے امام حسن نے دیکھا اب حسین کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے رکھا ہے، تو ایک مرتبہ امام حسن نے دیکھا کہ حسین سے کہا کہ عباس نظر نہیں آ رہا، عباس نظر نہیں آ۔ تو ایک دم سے جب مجمع ایک مرتبہ وہاں سے ہٹ گیا تو امام حسن نے دیکھا کہ عباس پہرا دے رہا ہے دروازے پر، کیونکہ جو بیویاں تھیں وہ بے پردہ تھیں۔ جب بھائی حسن جیسا بھائی اس دنیا سے چلا جائے اور زہر دیا جائے تو بہنوں کا چالن ہوتا ہے، زینب جیسی بہنوں کا، ام کلثوم جیسی بہنوں کا، اور قاسم جیسے بیٹے جو 3 سال کا بیٹا ہے، جو ام فروہ کا بیٹا ہے، کیا عالم ہو۔ تو اس طریقے سے جب جنازہ اٹھایا گیا، ہاشمیوں کا جنازہ اٹھایا گیا، یہ وہی جنازہ ہے ہاشمیوں کا جس کا جنازہ پڑھا گیا، جب جنازہ اٹھایا گیا، حسین نے اٹھایا، زین العابدین نے اٹھایا، عباس نے اٹھایا۔ تو جب جنازہ اٹھایا گیا تو مسلمانوں نے جنازے پر تیر برسانے شروع کر دیے، مسلمانوں نے جنازے پر تیر برسانے شروع کر دیے۔ تو مولا عباس آئے، جنازے کو نیچے رکھا، امام حسن کو نیچے رکھا۔ اور یہ ایک بات غور کیجیے ناظرین محترم آپ بھی کہ جب مردے پر تیر برسایا جائے تو کوئی خون کی برآمدگی نہ ہوگی، مگر امام حسن پر جب تیر برسائے گئے تو خون یوں رس رہا تھا کہ جس طرح سے یہ زندہ ہے، یعنی شہید مرتا نہیں، ثابت ہو گیا شہید نہیں مرتا۔ اور یہ ویسے بھی محمد کے نور نظر ہیں، محمد کے نواسے ہیں، محمد کے دوش پر سواری کرتے رہے ہیں، محمد کی زبان چوستے رہے ہیں، یہ کس طرح سے مر سکتے ہیں؟ یہ تو زندہ ہیں۔
یہ تو بے شک زندہ ہیں. زندہ ہے. تو بات یہ ہے عباس علمدار قمر بنی ہاشم گھر کی جانب بھاگے, دیکھا زینب رو رہی ہیں. زینب کو بتایا نہ, اور بابا علی کی ذوالفقار یعنی بابا علی کی تلوار اٹھائی اور بھاگے دشمنوں کی طرف کہ اب میں حسن کے دشمنوں کو, حسن کے باغیوں کو نہ چھوڑوں گا, اب میں بدلہ لے کر رہوں گا. تو جب تلوار اٹھائی تو زینب نے روکا, مگر عباس نے کہا کہ مجھ کو جانے دیجیے, آقا زادے مجھ کو جانے دیجیے. عباس آئے اور تلوار کا وار کرنے ہی والے تھے کہ دیکھا, ایسا منظر دیکھا کہ تلوار کو زمین پر رکھ دیا. وہ کیسا منظر تھا؟ انہوں نے دیکھا کہ ان کے بھیا حسین دشمنوں کی جانب ہاتھ جوڑ کر یہ فرما رہے ہیں کہ میں جنازہ واپس لے جاتا ہوں, مجھے جانے دیجیے, میں جنازہ واپس لے جاتا ہوں. ہاشمیوں کا قصور کیا تھا؟ ہاشمیوں کا قصور کیا تھا؟ آخر کیا دوش تھا ان کا؟ ان پر ظلم کیا گیا, ان پر جبر کیا گیا, ظلم و تشدد کیا گیا, اور نبی کے نواسوں کو نہ چھوڑا گیا. اور صرف یہی نہیں, حسین کے پوتے پڑ پوتے, حسن کے پوتے پڑ پوتے, منصور دوانکی نے امام جعفر صادق کا گھر نہیں جلایا؟ منصور دوانکی نے امام جعفر صادق کا گھر جلاتے ہوئے کیا کہا کہ میں سب کو جلا رہا, سب ہاشمیوں کو ختم کر رہا. تو یہ ہے حسن کی داستان, یہ ہے ہاشمیوں کا ایسا جنازہ جو پھر سے گھر واپس آ گیا. بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں مدد کیا. اپنی میزبان ماہی کو اجازت دیں.